السلام علیکم. ابھی اب ایک کام ہے. جی بولیں. جی بولیں. بیٹھ جاؤں ادھر. کیوں؟ وجہ مسئلہ کیا آپ کو؟ میں نے بات کرنی ہے آپ سے. یہاں آپ سے کوئی کیا بھی بات کرنی ہے؟ لیڈی سے بیٹھ کے تو کیا بات کرو گے؟ آپ بات سن لیجئے میری. میری کوئی بات نہیں سنتا نا. تو کوئی بات نہیں سنتا. آپ اپنا حلیہ تو دیکھیں, کون سنے گا بات آپ کی؟ حالت دیکھی آپ نے اپنی؟ آپ ایک دفعہ میری بات سن لیں. بیٹھ جاؤں ادھر. جی یہ لو آپی. ٹھیک ہے آپی, میں نا ویاہ کرنا ہے. نہیں وہ کڑیاں کراندیاں نا, بیبیاں کراندیاں نے رشتے. نہیں آپی, میرا ویاہ نہیں ہوندا پیا. لو تیری شکل ہی ایہو جی, ویاہ کتھوں ہونا. آپی کوئی